मसीह यीशु के कादर और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। कलाम मुक़द्दस का एक और हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कलाम मुक़द्दस में से हम पढ़ेंगे मुक़द्दस पौलुस रसूल का पहला ख़त करंथियों के नाम, उसका दूसरा बाब और उसकी 9वीं आयत। इस तरह से लिखा है, बल्कि जैसा लिखा है वैसा ही हुआ कि जो चीज़ें ना आँखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी। खुदावंद की बरकत कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर हो, आमीन। एक बड़ी ही मशहूर फ्रेज है कि व्हाट द माइंड कैन कंसीव द माइंड कैन अचीव। जो इंसान के दिमाग में आता है इंसान वो हासिल कर सकता है। या फिर एक और बात बड़ी मशहूर है, इफ यू कैन सी इट यू कैन बी इट। और ऐसा ही हम देखते हैं कि वाशिंगटन नामी एक साइंसदान था जिसके दिल में ख्याल आया कि ये एक आम सा जो ड्राई फ्रूट है जिसे हम पीनट कहते हैं या मूंगफली उर्दू में जानते हैं, उसने सोचा कि इसके जो फ़वायद हैं वो देखे जाएं कि कितने हो सकते हैं। और उसने जब इसका तज्ज़िया किया, इसका मुशाहिदा किया या अपना तजर्बा किया, एक्सपेरिमेंट किया, तो पता चला कि 300 के करीब इस मामूली से जो ड्राई फ्रूट है पीनट, इसके फ़वायद हैं। उसके दिल में ये बात आई। और फिर एक और शख्स जिसे आर.जी. लिटर्नल के नाम से दुनिया जानती है, उसने सोचा, जो कंस्ट्रक्शन का इंजीनियर था, कि ये जो बिल्डिंग्स हैं इसको गिराने में महीनों लग जाते हैं और फिर बनाने में तो जाहिर है टाइम लगता है। उसने सोचा कि कोई ऐसी टेक्नोलॉजी बनाई जाए कि ये जो डिमोलिश करने का निज़ाम है ये जल्द से जल्द हो सके, जिसमें पैसा भी बचे, वक्त भी बचे, मैन पावर भी ज़्यादा इस्तेमाल ना हो। तो उसने ये टेक्नोलॉजी इजाद की कि बिल्डिंग्स खड़ी होती हैं और जिस बिल्डिंग को डिमोलिश करना होता है, गिराना होता है, उसको वो केमिकल लगाते हैं और फिर बटन दबाते हैं और बिल्डिंग वहीं की वहीं बैठ जाती है। साथ वाली बिल्डिंग्स को ना तो कोई नुकसान पहुंचता है और ना ही कोई धमाका ऐसा होता है जिससे कोई भी ऐसा मसला हो। ये उसके दिमाग की बात है। इंसान कहाँ तक तरक्की कर चुका है, टेक्नोलॉजी कहाँ तक तरक्की कर चुकी है, मेडिकल साइंस कहाँ तक तरक्की कर चुकी है। हम सब आजकल मीडिया के वसीले से बहुत सारी बातें जानते हैं। और अगर खलाई रिसर्च की बात करें तो नासा हो या रशियन फेडरेशन स्पेस एजेंसी हो या फिर यूरोपियन स्पेस एजेंसी हो या किसी भी मुल्क की आप स्पेस एजेंसी का मुशाहिदा कर लें, या मेडिकल साइंस की बात कर लें, इंजीनियरिंग लाइन की जो दूसरी चीज़ें हैं उनकी बात कर लें, या किसी भी लाइन की बात कर लें, मौजूदा दौर कलाम मुक़द्दस के मुताबिक जो दानियल नबी की किताब में दर्ज है कि आखिरी ज़माने में दानिश अफजू होगी। यकीनन दानिश अफजू है। इंसान बहुत तरक्की कर चुका है, बहुत चीज़ें बना चुका है, इजादात बहुत सारी नज़र आती हैं, लेकिन एक बात जो खुदा ने अपने इख्तियार में रखी है, एक बात सिर्फ ये है कि वो खुदा का इख्तियार है। लेकिन खुदा ने वो चीज़ें, इंसान के जहन में बहुत सारी चीज़ें आ सकती हैं, लेकिन खुदा के जो इख्तियार में है वो उसने अपने इख्तियार में रखा। और सबसे खूबसूरत बात क्या है कि इंसान जितनी भी तरक्की कर ले, ये मुकाशफात जो खुदा के मुकाशफात हैं उसको सिवाय उसके कोई नहीं जान सकता। और यहाँ पे हमने पढ़ा है कि जो चीज़ें ना आंखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी।
یہ وہ مکاشفات ہیں جو خدا اپنے لوگوں پر ظاہر کرتا ہے، اور آج ہم اسی کی بات کریں گے۔ اور جب ہم یہ بات کرتے ہیں، کوئی بھی جب ہم خط پڑھتے ہیں، کلام مقدس کا حوالہ پڑھتے ہیں، بہتر ہے کہ اس کا پس منظر جانا جائے کہ جو بھی مخاطب کرنے والا شخص ہے وہ کس سے مخاطب ہے، جو بھی بات کر رہا ہے، جو خطاب کر رہا ہے، وہ کس سے مخاطب ہے، اس کی آڈینس کون سی۔ اور یہاں پر کرنتھیوں کا خط ہے تو اس کا مطلب ہے کرنتھس کے لوگ جو ہے وہ آڈینس ہے، سننے والے، اور کرنتھس کے لوگوں سے خدا کا بندہ پولس مخاطب ہے۔ اور یہ خط تقریباً 51 to 54 یعنی سن 51 سے 54 عیسوی کے درمیان اس نے لکھا ہے کرنتھس کے لوگوں کو۔ اور کرنتھس شہر بڑا مشہور شہر تھا دو وجوہات کی بنا پر، کہ یہاں پر یہودی بھی تھے، لیکن چونکہ یہ یونانی شہر تھا، اور گریک میں آج بھی کورنتھوس کے نام سے یہ شہر موجود ہے، تو یہاں پر مختلف اقوام آباد تھیں، لیکن سب سے بڑی اس کی جو شہرت کی وجہ یا وجہ شہرت، وہ اس کا یہاں پر غیر اخلاقی جو گناہ تھے اس کا یہ گڑھ سمجھا جاتا تھا۔ اس کی تفصیل میں زیادہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ یونانی شہر ہے، اور جب ہم یونانی شہر کی بات کرتے ہیں تو یہودیوں اور یونانیوں کا جب اختلاط ہوتا ہے یا وہ مکس اپ ہے تو وہاں پر دو چیزیں پائی جائیں گی۔ آپ کلام مقدس کو پڑھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہودیوں کے بارے میں لکھا ہے کہ یہودی نشان چاہتے تھے، نشان مانگتے تھے۔ نشان کا مطلب معجزہ، جو اصل زبان میں لفظ ہے، آپ سیمیون جانتے ہیں اس کا مطلب نشان یا معجزہ۔ اور یہودی نشان چاہتے ہیں، یونانی جو ہے وہ حکمت تلاش کرتے ہیں۔ اور یہاں پر چونکہ یہ یونانی لوگوں سے مخاطب ہے، یہاں پر اکثریت لوگ جو ہے وہ یونانی ہیں، تو وہ ان سے مخاطب ہے، حکمت کی بات ہے، جو حکمت سے بات کرتے ہیں یا حکمت کی متلاشی رہتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں اگر آپ دنیا کے بڑے بڑے اسکالرز کا نام لیں تو سب سے پہلے انہی کا نام آتا ہے جو یونانی فلاسفر رہے ہیں، ارسطو ہو، افلاطون ہو، سقراط ہو، بقراط ہو، اور جو بھی نام ہے انہی سے شروع ہوتی ہے بات۔ اور وہ حکمت کے شائق تھے، وہ ہر بات کو اپنی اس حکمت سے جاننے کی کوشش کرتے تھے، اور اسی لیے پولس رسول جب ان سے مخاطب ہے، وہ جو مشہور آیات ہیں جو ہم کرنتھیوں کے پہلے خط کے پہلے باب کی 18ویں آیت میں پڑھتے ہیں، 18ویں آیت سے آگے ایک دو آیات ہیں جس میں لکھا ہے صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ میں حکیموں کی حکمت کو نیست اور عقل مندوں کی عقل کو رد کروں گا۔ یہ وہی بات ہے، کہاں کا حکیم، کہاں کا فقی، کہاں کا اس جہان کا بحث کرنے والا، اور یہ انہی لوگوں سے خدا کا بندہ مخاطب ہے۔ اور وہ کہتا ہے کہ جو چیزیں نہ آنکھوں نے دیکھی ہیں، نہ کانوں نے سنی ہیں، نہ آدمی کے دل میں آئی ہیں، خدا نے وہ بھی پوشیدہ بھید اپنے لوگوں پر، اپنے محبت رکھنے والوں پر ظاہر کر دیے۔ اب یہاں پر جو بات کی جا رہی ہے اس کو ضرور اس کے اور تھوڑا سا گہرائی میں جاننے کی کوشش کریں گے، کہ یہاں پر جب ہم دیکھتے ہیں پولس کا بات کرنے کا انداز، تو ہمیں جو طریقہ کار نظر آتا ہے سکھانے کا، اس میں دو طرح کی باتیں نظر آتی ہیں۔ ایک جو اصل زبان کا لفظ ہے کرگما، اس کا مطلب ہے کہ بادشاہ کے بارے میں خوشخبری دینا، اور خوشخبری کا کام ہو چکا ہے۔ جو پہلا لفظ میں نے بیان کیا ہے اس کا مطلب ہے اناؤنسمنٹ کرنا، اور اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے کہ یسوع اس دنیا میں تھا، اور وہ اس دنیا میں نجات دہندہ بن کے آیا، اور وہ مر گیا جسے تم نے مصلوب کیا۔ پولس رسول ان کو کہتا ہے وہاں پر، اور پھر اس کے بعد وہ آگے بیان کرتا ہے اب اس شہزادے کی، اس بادشاہ کی جو اس دنیا میں آیا تھا،
اصل تعلیم کی بابت آگے بات ہو رہی ہے اور اس کو ڈیڈاکے کہا جاتا ہے، یعنی وہ تعلیم جو اس نے سکھائی، جو جس مقصد کے لیے آیا، اس تعلیم کو آگے یہ خدا کا بندہ بڑھا رہا ہے۔ اور یہاں پر وہ بات کر رہا ہے کہ تم نے بہت کچھ سنا ہے، اس وقت کے لوگوں نے بھی اور موجودہ آج ہمارے لیے بھی یہ پیغام ہے۔ سائنس بے شک بہت ترقی کر چکی ہے، لیکن خدا اپنے مکاشفات بہت ساری چیزوں کے وسیلہ سے ظاہر کرتا ہے، لیکن یہاں پہ جو لکھا ہے اس نے اپنے محبت رکھنے والوں کے لیے تیار کر دی۔ جو چیز انسان اپنے تصور سے دیکھ نہیں سکتا، خدا نے اس کو ظاہر کیا۔ کس طرح سے؟ اگر یہ یہودیوں کی بات ہے تو یہودیوں کو جو سب سے بڑی ذمہ داری تھی وہ ان کو یہ تھا کہ انہیں قربانیاں چڑھانا ہے، اور خداوند یسایا نبی کے صفحے میں کہتے ہیں کہ میں ان قربانیوں سے بیزار ہوں، میں خوش نہیں ہوں، اور نہ ہی بیلوں اور بچڑوں کی جو قربانی ہے اس میں میری خوشنودی ہے۔ اور بے شک سیکھا گیا تھا کیا؟ کہ خون بہائے بغیر معافی نہیں۔ اور یہاں جب وہ بھید کھلا کہ اصل میں اصل قربانی، اصل کفارہ کیا ہے، وہ یسوع مسیح کا کفارہ ہوا، اور یسوع مسیح کے ذریعے سے ہمیں سکھایا اور بتایا گیا ہے، اقوام کو بتایا گیا ہے کہ اس نے خون بہایا، اس کے خون بہائے جانے سے ہمیں حقیقی معافی ملتی ہے۔ اور پھر اگر بات کریں جب یہودی سوال کرتے تھے، ایک مثال آپ لے سکتے ہیں جس میں انہوں نے عورت کے متعلق سوال کیا کہ وہ 7 بھائیوں کی بیوی بنی تھی، قیامت کے روز وہ کس کی بیوی؟ وہ قیامت کے بارے میں جانتے ہیں، آنے والی زندگی کے بارے میں ضرور سنا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت بتا دی خداوند یسوع مسیح نے، اور پھر آنے والے وقتوں کے انسانوں کے لیے، کہ قیامت میں بیاہ شادی نہ ہوگی، آسمان پر لوگ فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ یہ وہ باتیں ہیں جو آدمی کے دل میں بھی نہیں آئیں، اور پاک روح سکھاتا ہے۔ اور پھر اگر ہمیشہ کی زندگی کی بات کریں یا آسمان کی بادشاہت کی بات کریں، آنے والی زندگی کیسی ہوگی، وہاں مکاشفہ کی کتاب میں بھی وہ ساری منظر کشی کی گئی۔ یہی وہ باتیں ہیں جو انسان بے شک بہت ترقی کر لے، بہت آگے بڑھ جائے، اپنے علم میں جتنا مرضی آگے بڑھ جائے، لیکن وہ مکاشفات جو خدا کے مکاشفات ہیں صرف وہی ظاہر کرتا، اور کن پر کرتا ہے؟ جو اس سے محبت رکھتے ہیں۔ مجھے پھر ایک بات بڑی اہم یاد آ رہی ہے، مقدس دانیل کا جو دور تھا، جب وہاں پر بادشاہ کے محل پر ایک عبارت لکھی ہوئی جو کوئی نہ پڑھ سکا، وہاں کے جو ان کے عالم تھے، نجومی تھے، وہ نہ پڑھ سکے، تو مقدس دانیل کو وہاں طلب کیا گیا، اور اس نے وہ عبارت جو ہے وہ پڑھ کر اس کا مطلب، اور وہ عبارت بھی پڑھ کر سنائی۔ مطلب وہاں پہ کہنے کا کیا ہے کہ جو وہاں ایک اسکالر نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ ممکن ہی نہیں تھا کہ کوئی بھی فالگیر، کوئی بھی نجومی اس کو پڑھ سکتا، کیونکہ وہ خدا کے ہاتھ کی لکھی ہوئی بات تھی، اور خدا کی بات کوئی خدا کا بندہ ہی پڑھ سکتا تھا۔ اور یہی وہاں پہ ہمیں دیکھنے کو ملا کہ مقدس دانیل نے اس کو پڑھا اور اس کی وضاحت کی۔ یہاں پر بھی یہی بات ہے، انسان سائنس میں ترقی کر سکتا ہے، بہت سارے علومات میں ترقی کر سکتا ہے، علوم میں ترقی کر سکتا ہے، لیکن خدا میں بڑھنے کے لیے ضروری ہے کہ خدا کے روح کے تابع ہو جائے، کیونکہ لکھا ہے یہاں پر یہ کون کام کر سکتا ہے جو انسان کے دل میں بھی باتیں نہیں آتی ہیں، جو انسان نہ دیکھ سکتا ہے۔ یہاں پہ لکھا ہے لیکن ہم پر خدا نے ان کو روح کے وسیلہ سے ظاہر کیا، کیونکہ روح سب باتیں بلکہ خدا کی طے کی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے۔ کتنی بڑی بابرکت بات! خدا کا روح، اب اگر ہم بات کریں، خدا کا روح تو سب انسانوں میں ہے، اگر سوچا جائے، کیونکہ انسان کو خدا نے اسی زمین کی مٹی سے بنایا اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا، اور انسان جیتی جان ہوا، وہ دم بھی پھونکا خدا نے۔ تمام بنی نوع انسان کی زندگی میں جو روح ہے وہ خدا کا دیا، لیکن یہاں پر یہ روح القدس فرق چیز۔ اب
उस रूह के साथ जो इंसानों की जिंदगी में जब पाक रूह मिल जाता है, जब पाक रूह उसमें आ जाता है, फिर खुदा की तय की बातें इंसान की समझ में आती हैं। दुनिया के तमाम लोग, चाहे वो किसी भी मजहब से, किसी भी मसलक से, किसी भी अकीदे से ताल्लुक रखते हों, खुदा की बातों को नहीं समझ सकते जब तक खुदा का पाक रूह उन्हें ना समझाए। तो इसलिए ये बात यहाँ पर उन लोगों के लिए है जो खुदा से मोहब्बत रखते हैं, जो खुदा पर ईमान रखते हैं। इसका मतलब ये है कि हमें खुदा के पाक रूह की ताबेदारी करना ज़रूरी है। वही सिखाता है। लिखा है, अगर 10वीं आयत हमने पढ़ ली, 11वीं में लिखा है, क्योंकि इंसानों में से कौन किसी इंसान की बातें जानता है सिवा इंसान की अपनी रूह के जो उसमें है। हम अपने बारे में सब कुछ जानते हैं और इससे आप इत्तफाक भी करेंगे। कोई शख्स किसी दूसरे, चाहे वो कितना भी करीब से क्यों ना जानता हो, उसके बारे में पूरा नहीं जान सकता। लेकिन यहां क्या लिखा है, मगर हमने ना दुनिया की रूह बल्कि वो रूह पाया जो खुदा की तरफ से है, ताकि उन बातों को जाने जो खुदा ने हमें इनायत की। ये वो ब्लेसिंग है, ये वो आज का नुक्ता है जिस पर मैं आपका ध्यान लगाना चाह रहा हूं कि इंसान चाहे कहीं भी पहुंच जाए, अपने इल्म में, अपने फहम में इंसान जितना भी बढ़ जाए, जब तक खुदा का पाक रूह उस पर इलाही मुकाशफात को ना खोले, तब तक इंसान का बचाव, इंसान की बका, इंसान की निजात मुमकिन नहीं है। इसलिए खुदा ने ये काम कर दिया अपने बेटे के वसीला से, रूल कुदस के वसीला से। और फिल वक्त रूल कुदस काम करता है, इलाही मुकाशफात के भेद हम पर खोलता है। हमें चाहिए कि हम अपने इल्म पर तकिया ना करें, साइंस के जरिए से हम खोज निकालने की कोशिश ना करें। बेशक बाइबल की सच्चाइयां जाहिर करती हैं, और बाइबल को ही जब तहकीक बाइबल की जाती है तो सहारा लिया जाता है साइंस का, वो एक अलग चीज है। लेकिन खुदा की जात को किसी तरीके से इस तरह से जांचने की कोशिश करना, ये पाक रूह के बगैर मुमकिन नहीं है। खुदा की तय की बातें सिर्फ और सिर्फ पाक रूह ही दरियाफ्त कर सकता है, और वही हमें सिखाता है। और हमारा मतमा नज़र वही होना चाहिए, हमारा टारगेट वही होना चाहिए, ताकि हम जो मसीही हैं, जो ईमानदार कहलाते हैं, रूह की रहनुमाई में, रूह की मेमोरी में चलें, तो खुदावन सब कुछ हम पर जाहिर कर देता है, और जो हमें बताया गया है, जो हमारा टारगेट है, हम उसको अचीव कर सकते हैं। खुदा इस कलाम के वसीले से आप सबको बरकत बख्शे। आमीन।